अस्सलाम वालेकुम जी माय डार्लिंग व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश व बाश रखे। और अल्लाह ताला हमारे आने वाला साल जो अब ये साल ख़त्म हो रहा है और आज साल का आखिरी जुमा है, तो वो जुमा भी आप सबको बहुत मुबारक हो। लेकिन कल जब आप मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो वो हफ्ता होगा, तो नया साल भी आने वाला है और आने वाला नया साल हम सब के लिए अल्लाह ताला बाबरकत और खुशियों भरा लेकर आए। आमीन सुम आमीन। जी जनाब, तो आप लोगों का सब्सक्राइब करने का शुक्रिया, और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और मेरी वीडियोस पे कमेंट भी ज़रूर किया करें। आते हैं अपने वीडियो की तरफ और आज के टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक यही था कि डाइवोर्सी और विडो जो ख़वातीन हैं उनके लिए क्या प्रॉब्लम्स हैं हमारे माशरे में, वो हम डिस्कस कर रहे थे। तो डाइवोर्स की कल हमने वजूहात जानी थी कि डाइवोर्स की क्या वजूहात हैं। अच्छा लगा, आप लोगों के कमेंट्स भी आए हैं और अच्छा लगा कि आप लोगों ने कमेंट्स किए हैं और आप लोगों की फ़ीडबैक आई है। एनीवेज़, आज हम बात करेंगे विडोज़ की। तो विडोज़ के लिए ये है जनाब कि हमारे माशरे में विडोज़ जब एक औरत विडो होती है तो उसके लिए ना हमारे माशरे में हमदर्दी बहुत हो जाती है उससे, नो डाउट बहुत ज़्यादा हमदर्दी लोग करने लग जाते हैं। लेकिन जो औरत विडो होती है वो जिस वक्त उसके हस्बैंड की डेथ होती है ना, तो उसको वो तो एक गम होता ही होता है, लेकिन उसके साथ साथ उसको मुआशी मसाइल उसके इतने हो जाते हैं कि वो, और स्पेशली वो जो ख़ुददार औरतें होती हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाते हैं कि नहीं, हमने अब अपने बच्चों को भी लेके चलना है और हमने इस गम से भी निकलना है। लेकिन बहुत सारे लोग मैंने देखा है कि वो औरतों को गम से निकलने ही नहीं देते। हमारे माशरे में ये बहुत ज़्यादा एक प्रॉब्लम है कि जब एक औरत विडो होती है उससे हम हमदर्दी तो बहुत करते हैं, लेकिन हम उससे हमदर्दी करते करते उसको उस गम से निकलने भी नहीं देते। हम हर वक्त उसको ये चीज़ याद कराते रहते हैं उसको कि शी इज़ विडो। तो हमें ये नहीं करना चाहिए। एनीवेज लेकिन वो जो विडो होती है उसके लिए कितना ज़्यादा मुश्किल होता है सरवाइव करना, स्पेशली जिस वक्त एक तो इद्दत के जो दिन होते हैं वो तो इतने डिफ़िकल्ट दिन होते हैं, क्योंकि मेरे भी हस्बैंड की डेथ हुई है और मुझे भी पता है कि जिस तरह से प्रॉब्लम्स होती हैं, कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। और वो इद्दत गुजारना बहुत बहुत मुश्किल बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है औरत के लिए। और उस इद्दत में हर कोई बस ये कोशिश करता है कि उसका गम याद कराता रहे और उसको रुलाता रहे। ये एक हमारे माशरे में एक चीज़ है। हर कोई आके रो लेगा, आपके बच्चों को देख के कह देगा हाय बेचारे, इतनी छोटी उम्र में आप बेवा हो गई हो, जो भी होता है इस तरह। स्पेशली जो यंग विडोज़ हैं उनकी बात कर रही हूँ कि अब वो विडो हो गई हैं तो उनके बच्चों को देख के और उनको अपने रोते रहना है, बजाय इसके कि आप उनका हाथ थामें, उनको खड़ा करें उनके पाँव पे। इसके बजाय आप ना जो मुआशरा होता है वो उस औरत के लिए बहुत ज़्यादा तंग कर देता है, उसका गम याद करा करा के उसके लिए ही मुश्किलात खड़ी कर देता है। तो जी ये विडोज़ के लिए होता है। और दूसरा ये कि विडोज़ के लिए ये भी होता है कि जी जब वो इद्दत से निकल आती हैं, ठीक है, बहुत सारी औरतें होती हैं उनका नहीं दिल कर रहा होता है कि वो ये कुछ करें। बहुत ज़िंदगी जो होती है मुश्किल, क्योंकि इतनी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसी औरतें भी होती हैं जो बहुत ज़्यादा ब्रेव होती हैं, स्ट्रॉन्ग होती हैं, उनका दिल करता है कि वो उस चीज़ से निकल आएँ जल्दी। और लेकिन उनके लिए फिर ये हो जाता है कि अगर वो मेकअप कर लें, अगर वो कपड़े पहन लें, ज्वेलरी पहन लें, तो उनके ऊपर बहुत देखा जाता है, उनको बहुत गौर गौर से देखा जाता है और वो फिर कंफर्टेबल फ़ील नहीं करती हैं। मुझे भी याद है कि मैंने जब फर्स्ट शादी अटेंड की थी अपने हस्बैंड के बाद, तो मैं लिपस्टिक लगा रही थी, तो मेरे दिल को ना कुछ एकदम से वो हुआ कि पता नहीं अगर मैं वहाँ जाऊँगी और कोई मुझे देखेगा तो कोई ये कहेगा कि इसने तो मेकअप किया हुआ है, इसने अच्छे कपड़े पहन लिए हैं। मैं बहुत रोई थी इस बात पे ना। लेकिन खैर मैं एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करती हूँ, तो किसी ने इस तरह का मुझे शो नहीं करवाया। लेकिन आपको जाहिर सी बात है कि आपको हर कोई देख रहा होता है और हर कोई सोच रहा होता है। वहाँ पे भी इवन जब आप जाते हो तो भी लोग रोना शुरू हो जाते हैं और लोग देख देख के, और आपको अगेन जो होता है वो आप उसी खोल में वापस जाने लगते हो। तो ये एक हमारे माशरे का है, एक क्या कह सकते हैं कि हमारा माशरा है और उसमें ये चीज़ को बहुत ज़्यादा ये किया भी जाता है कि विडो को जो आपने बहुत ही
سمپتھی دینی ہے اور سب کچھ کرنا ہے، لیکن یہ بھی ہے کہ اس کا سوگ جو ہے نا وہ کبھی وہ ختم نہ کرے، وہ کبھی ہنستی ہے یا کچھ کرتی ہے تو بہت ہر چیز کو نوٹس کیا جاتا ہے۔ تو فنکشنز وغیرہ میں بھی جب ہوتے ہیں تو یہ کہ جی فنکشن میں ہے تو اب یہ مہندی نہ کسی دلہن کو لگا دے، اب یہ نہ کر دے، اب اس میں اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے، قصور تو کسی کا بھی نہیں ہوتا، ایون اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہوتی ہے ان عورتوں کے لیے بھی، لیکن ان عورتوں کو پلیز آپ سب سے بھی یہی ریکویسٹ ہے اور میری اس معاشرے سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ وہ ان عورتوں کو ان کے پیروں پہ کھڑا کریں، ان کو اسٹرانگ بنائیں، اور میرے اپنے بھی چینل کا یہی مقصد ہے کہ میں ان تمام عورتوں کو اسٹرانگ بناؤں۔ تو جناب یہ تھا ویڈو کے بارے میں، اور دوسرا یہ تھا کہ جو ڈائیورسی خواتین ہوتی ہیں اور جو ویڈوز ہوتی ہیں ان کو معاشرے میں دونوں کی ایکسیپٹنس کیسے ہوتی ہے، کہ ویڈو کو بنسبت ڈائیورسی کے اس کو ذرا پھر بھی عزت دے دی جاتی ہے، احترام دے دیا جاتا ہے، لیکن ڈائیورسی جو خواتین ہوتی ہیں ان کو وہ عزت اور احترام نہیں دیا جاتا، جو کہ یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ ڈائیورس ضروری نہیں ہے کہ عورت کا ہی قصور ہے، اس میں ضروری نہیں ہوتا کہ عورت کا قصور ہے تو ہی عورت کو ڈیورس ہوئی ہے، لیکن بس ہمارے معاشرے میں تو یہ سمجھ ہی لیا جاتا ہے نا کہ نہیں، اگر گھر نہیں بسا ہے تو اس میں سب سے زیادہ قصور جو ہے وہ عورت کا ہی ہے۔ تو میں اس سے اتنا اگری نہیں کرتی ہوں، کیونکہ قصور دونوں طرف کا ہوتا ہے، عورت کا اور آدمی کا، دونوں کا ہی قصور ہوتا ہے تو ڈائیورس تک نوبت پہنچتی ہے۔ اگر وہ دونوں کے تعلقات اچھے ہوں تو میرا خیال ہے ڈائیورس تک نوبت نہیں پہنچے گی، اور اگر وہ خود ہی اپنے مسائل جو ہیں وہ بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کو، تیسرے بندے کو شامل کریں اور اپنے مسائل کا حل نکالیں، اس سے بہت بہتر ہے کہ وہ اپنے مسائل خود حل کریں۔ تو جناب یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ اباؤٹ دس ٹاپک، کہ ڈائیورسی اور ویڈو جو ہے وہ ان کے معاشرے میں ہمارے کس طرح سے دیکھا جاتا ہے اور ان کی ایکسیپٹنس کیسے ہے۔ اور میرا کیونکہ اپنا ایکسپیرینس ایسا ہے کہ میرے اپنے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تھی، اب تو اس کو ہو گئے 10 سال، لیکن 10 سال پہلے اگر میں دیکھتی ہوں اور اس جگہ پہ جاتی ہوں واپس، میں آئی واز ان عمان، تو وہاں پہ جب ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی اور میں نے وہ ٹائم کیسے گزارا ہے، اچانک ڈیتھ، بالکل ایکسیڈنٹلی ڈیتھ تھی، ایکسیڈنٹ میں ہی ڈیتھ ہوئی ان کی، اور میں بہت خوش رہتی تھی ان کے ساتھ، بہت اچھے میرے ہسبینڈ تھے، اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے اور ہمیشہ ہمیشہ انہیں خوش رکھے۔ لیکن یقین مانے، اس وقت ابھی میرے بچے بہت چھوٹے تھے، 3.5 اور 5.5 سال کے، اور میں نے اس وقت اتنی اسٹرگل کی کہ مجھے اپنا آپ تو بالکل ہی بھول گیا نا، وہ ایک غم تھا کہ میں اپنے اتنا اچھا، میرا ہسبینڈ اتنا لونگ، اتنا کیئرنگ، اور کہاں میں بالکل زیرو پہ آ گئی، اور مجھے فوری طور پہ یہ ہونا شروع ہو گیا کہ نہیں، میں نے اپنے بچوں کو خود پالنا ہے، میں نے کسی کے گھر میں رکھ کے اپنے بچوں کو نہیں پالنا، میں نہیں چاہتی کہ میرے بچوں میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی آئے۔ تو میں نے بہت اسٹرگل کی، بہت سے لوگوں نے میرا ساتھ دیا، اور لیکن یہ بھی ہے کہ لوگ ہم کو، آپ کو بھولنے بھی نہیں دیتے، آج بھی اگر لوگ دیکھتے ہیں تو روتے ہیں، شاید انہیں اپنے انہیں بھی دکھ ہے اس چیز کا، اور مجھے تو خیر بہت ہی زیادہ ہوتا ہے دکھ، لیکن اس کے باوجود میں یہ کہوں گی کہ پلیز آپ سب لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ آپ روئیں، آپ ان لوگوں کے لیے کچھ کریں۔ میں اپنے لیے بھی یہی کہتی ہوں کہ میں بھی اگر کسی کو دیکھتی ہوں تو میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ بجائے اس کے کہ میں رہوں یا ان کے بچوں کو دیکھ دیکھ کے یہ کہوں کہ ہائی کتنے چھوٹے، میرے سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں ابھی کہ جن کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور میں سنتی ہوں کہ جی ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں، میں ان کو بھی دیکھتی ہوں تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ان کو یہ کہوں، اس وقت تو واقعی میں بہت دکھ ہوتا ہے، بہت رونا آتا ہے، اپنا شاید غم ہمیں یاد آ جاتا ہے اس وجہ سے، لیکن بعد میں مجھے یہ ہوتا ہے کہ جب میں بعد میں ملوں تو میں ہمیشہ اس عورت کو جو ویڈو ہے اس کو اٹھاؤں، اس کے پاؤں پہ کھڑا کروں، اس کو اسٹرانگ بناؤں، بجائے اس کے کہ میں یہ کہتی رہوں کہ ہائے اب دیکھو کتنی مشکلیں ہیں نا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، بالکل کچھ نہیں ہوگا۔ ان عورتوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ ہمت کریں گی، آپ اپنا حوصلہ کریں گی تو یہ زمانہ آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا ہے۔ اور اسی طرح میں ڈائیورسی سے بھی کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں میں اگر ہمت ہوگی، آپ لوگوں میں حوصلہ ہوگا، آپ لوگوں میں کانفیڈنس ہوگا، آپ یقین کریں آپ ہر چیز حاصل کر سکتے ہیں، آپ کامیاب انسان بن سکتی ہیں، آپ کامیاب ہو سکتی ہیں، آپ اپنے بچوں کے لیے کامیاب ترین ماں بن سکتی ہیں۔ تو یہ آج کا موضوع تھا میرا، اور اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں نیکسٹ ولاگ تک کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی اور ہم ٹاپک لے کے حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ، اور بس آخر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گی، جڑے رہیے روشنی کے سفر میں روشن کے ساتھ۔